رپورٹ دے گا رپورٹ کرو بابا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سائنس ہمارے اس پانی کے بارے میں کیا بولے گا بھائی؟ یہ پانی ہے ہمارے, یہ کیا گھڑی ہے, سارے گند دیکھا ہے آج کل. کالونی کے گٹر کا پانی ہمارے ادھر گھروں میں گھس گیا. یہ لوگوں نے روڈ کیوں بن گئے؟ روڈوں کو یہ ظاہر سی بات ہے, وہ گندا پانی آ رہا ہے, اس کے منہ میں لگ رہا ہے بدبو ہے تمہارے گھر میں. تمہارے پاس روم میں گندا پانی نہیں ہے؟ وہ تو ہے, وہ کتنا قسمتی ہمارے کو ٹورا رکھتے ہیں تو جاتے ہیں. وہ سامنے جو بندے کھڑے بیٹھے ہیں وہ بھی دیکھو نا نظارہ. یہ دیہات کے لوگ غریب مسکین بیماری میں مبتلا ہے, گیسٹرو میں مبتلا ہے. یہ سارا گیسٹرو ہے. یہ پولیو ملا ہے, نہ مجھ کے لیے پھوکڑا ملا ہے. ہم ایسے ہی گزارے کرتے ہیں, اپنا ہاتھ خراب کرتے ہیں. یہ معذور ہے, یہ پولیو کا مزید ہو گیا ہے. یہ دیکھو تم, اعتبار نہیں ہے. اس کو دیکھو اس کا ٹانگ ایسے ہو گیا جیسے وہ کلکتو گوگو کا لیپ ہوتا ہے. سارے عوام ادھر, عوام پریشان ہے. ادھر جائیں تھوڑا ویڈیو کریں. آج آواز کریں آؤ. لاکھ زوم کے ادھر الپکن سن لوگا سن لوگا الپکن سر. یہ یتیم ہے, اس کا گھر پانی میں لڑ گیا ہے. سفا رات سے مانی لوٹی شلوار ہے بلا ہزار ملا تھا وہ شلوار بنایا. سر پولیس سر رہی نا پولیس سر.